बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, अल्ताफ हसन साहब, इसमें कोई शक नहीं है कि कराची वालों के कायद हैं। और जो जो ओरिजिनल जो कराचियन है या ओरिजिनल कराचीआइट है, कराची आला है, उसको जाहिर है कि अल्ताफ हसन के अलावा कोई और लीडर हजम नहीं होता। अब हजम होने से मुराद क्या है? चलो कोई आता है, वो कहते हैं ऐसा कहाँ से लाओ कि तुझसा कहें, जिसे ऐसा कोई बंदा लाके दिखा दे जिसने कराची को ओन किया, यहाँ के मसाइल हल किए। कौन? ये जिनको आज पिंप में जलील किया गया। ये अल्लाह की करनी है। कमाल साहब, आपने भरे मजमे में अपने लीडर को गालियां दी, माँ बहन। आज इस्लामाबाद के लोग आपको जो है वो इस्तीफे का मुतालबा कर रहे हैं और आपको वो बता रहे हैं कि आपने एहसान किया और आप देख लीजिए कि आपके साथ क्या हो रहा है। अपना अहद करार पाए। लोग वहां पर आपको भी सुन नहीं रहे, मजबूरी में प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़ के भागनी पड़ गई आपको। मैंने क्या किया, मैं थोड़ी किया, ये किया, वो किया, यूं किया, यूं किया। हादसा तो होते रहते हैं सर। कारवा, ठीक है, मकाफात अमल। आपने अपने कायद के साथ क्या किया? गालियां दी, पता नहीं क्या कुछ इल्जाम लगाए। अब आप पे इल्जाम लग रहा है, ठीक है। मुझे कोई खुशी नहीं है कि आपके साथ ये हो रहा है, लेकिन जिसका दिल आपने दुखाया था ना, उसकी हाय लगी है आपको। मैं आप लोगों को जमीर झंझोड़ने के लिए बैठा हूं। खुदा का वास्ता आंखें खोलो, मत करो ये सब जो तुम कर रहे हो। वो क्यों बोलते हो जो तुम खुद करते नहीं? कुरान पाक के अल्फाज हैं कि इनसे कह दो कि जो तुम खुद नहीं करते वो लोगों को क्यों नसीहतें करते हो। ये आप लोग भी खुद सुन लें कि अल्लाह तबारक व तआला कितना बड़ा इंसाफ करने वाला है। एक हो जाएगी, कुछ नहीं होगा, कोई नहीं उठा के ले जाएगा। पाकिस्तान में ये तो मसला है ना, मैं देख रहा हूं कि उसने टीएलपी ने बैनर्स लगाए कोई, या कोई प्रोग्राम हो रहा था, खादिम हुसैन की तस्वीर लगा दी, खादिम हुसैन रिजवी साहब की, और वो बंदों को चुक लिया गया। कैसे तस्वीर क्यों लगाई? जिस मुल्क के अंदर ये सारे रिवाज हों तो वहां पर क्या हाल होगा, आप खुद सोचिए। अल्ताफ हसन का नाम लेना, उसकी तकरीर, ये वो, फजल रहमान पे भी पाबंदी लगे। अल्लाह करे ये जो सिंध में कौम परस्त जमाते हैं, इनके खिलाफ भी क्रैकडाउन हो रहे हैं, लेकिन इनको बाकायदा तौर पे पकड़ा जाए, इनके लीडरों को गिरफ्तार करें, ठीक है। कौम परस्त जमातों में वो वाली कौम परस्त जमातें जो पाकिस्तान के खिलाफ हैं, और वो जो सिंध में सिंधी महाजिर फसाद में शामिल हैं और मिलिटेंट्स बना रहे हैं। आपको क्या लगता है ये जो हो रहा है सिंध के अंदर, इसके पीछे क्या है? क्यों हो रहा है? ये सूबे की वजह से हो रहा है? कोई सूबे की वजह से कोई फड्डा नहीं है। ये सारे लीडर, सारे जो वकील हैं जो ये मुहिम चला रहे हैं, सब अपनी दुकानें चमका रहे हैं सिंधियों के नाम पे, क्योंकि उनको पता है कि हम सिर्फ और सिर्फ ये काम कर रहे हैं, बैग पे सब कुछ तय हो गया, तुम्हारे इतने, तुम्हारे इतने, तुम्हारे इतने, ये सब तुम्हारा है, वो सब तुम्हारा, वो सब तुम्हारा, ठीक है। और अब उसका क्या नतीजा निकलेगा? नतीजा ये निकलेगा, देखिएगा, अभी खून खराबा कराएंगे, उसके बाद हम तो भाई हैं और हम एक दूसरे के जप्पी पा के हम साथ ही करके बेगातों की तरह ये लोग तस्वीरें भी खिंचवाएंगे। जिन जो लड़े होंगे, जख्मी हुए होंगे, हाथ पैर टूटे कटे पिटे होंगे, मर गए होंगे, वो लोग तो उनका जो जिंदगी बर्बाद हो गई, ये लोग फिर एक हो जाएंगे। इसीलिए बिला तफरीक, बिला रंग नस्ल की तफरीक के एक बंदा जो अहल हो उसको पकड़ें, उसके साथ काम करें, उसकी लीडरशिप में देखें। पाकिस्तान में ये बिल्कुल हजम नहीं की जा सकती बात।
کہ اب کسی اور ایکسپیریمنٹ کی طرف ہم لوگ جائیں. صرف ایک ہی ایکسپیریمنٹ اس ملک کے اندر کامیاب ہو سکتا ہے، لندن والا، اور وہ ایکسپیریمنٹ، وہ تجربہ نہیں ہوگا، بلکہ وہ حقیقی آزادی ہوگی. اس ملک کے نظام کو جکڑ کے جس آکٹوپس میں رکھا ہوا ہے، اس آکٹوپس سے نجات حاصل کرنی ہے. اور وہ آکٹوپس کون ہے؟ وہ ہے دہشت گردی، معاشی عدم استحکام. امریکہ کی جو ہم لوگوں کے بچپن سے ہم دیکھ رہے ہیں چاپلوسیاں کرنی پڑ رہی ہیں امریکہ کی، کیوں؟ کیونکہ وہ دنیا کو پیسہ دے رہے ہیں، اس لیے ہم بھی اس کے پیسے لینے کے لیے اس کے نیچے پیچھے جا رہے ہیں. بس اب کیا کیا بات کروں میں. خود مختار ملک ہونا جو ہے نا، اس کی قوم کے چہرے کی رونق دیکھ کے پتہ چل جاتا ہے یہ ملک خود مختار ہے. جہاں کے لیڈر بکے ہوئے ہوں، پیسوں کے نام سن کے ان کی رالیں ٹپک رہی ہوں، اور تابوت کے آگے ران ٹپک رہی ہو، سر جھک رہے ہوں، ایسے لیڈر کو کی پاکستان میں کوئی ضرورت نہیں ہے. ہمیں نہیں چاہیے. جس کا ماضی، حال اور مستقبل داغوں سے بھرا ہوا، ایسا لیڈر نہیں چاہیے. الطاف حسین صاحب کراچی کے لیڈر نہیں، وہ انٹرنیشنل لیڈر ہیں انشاءاللہ. یہ ساری چیزیں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ نیند تو آ رہی ہوگی، بھی وہ انرجی میرے اندر بچی نہیں ہے، جو بہت تھکا ہوں. ٹھیک ہے، آپ بولیے دیکھ رہے ہوں گے چینج کیا ہے میں نے، لک اللہ کرے پسند ہے، مجھے تو آ رہا ہے. ٹھیک ہے، تو مقصد یہ کہ وہ جو ملک کی کمی ہے، خامیاں ہیں، مہنگائی کی طرف کسی کا دھیان نہیں ہے، ابھی بجلی کی طرف کسی کا دھیان نہیں ہے، پیٹرول کی طرف کسی کا دھیان نہیں ہے. اس وقت ہمارا سارا دھیان ہے اب صوبے بن جائے، اب سندھیوں، اب ترکا، اب جو رائتا اور یہ وہ، اور ادھر چل جائیں گے. ہر جگہ پہ یہی ہو رہا ہے، فوج کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے. یہ جو ہے نا، ابھی یہ جتنے فضل الرحمان کو میں آپ کو گن لیجئے گا، فضل الرحمان، عمران خان، یہ کھڑے ہوئے کل فوج کی حمایت، پھر وہی بات کر رہے ہوں گے، شیخ رشید اور یہ سارے کے سارے فوج زندہ باد ہے، فوج کے خلاف بات کرنا غداری. جو یہ آج پڑھا رہے نا، کل دیکھے گا واپس اپنے اس پہ آ جائیں گے، سبق پہ، پرانے سبق پہ. اور یہ جو نواز شریف اور زرداری گروپ ہے، یہ کل یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے پردی کا نعرہ لگائیں گے. یہ بات یاد رکھیے گا آپ لوگ، کیونکہ یہ ملک جو ہے نا، یہ اس کو ان لوگوں نے جو ہے نا وہ ایک سوری جسے طوائف کا کوٹھا سمجھا ہوا ہے، جس وقت جو ہے نا وہ یہاں پر آ کے مجرا کراتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، پاکستان ہے اور یہ ہمارے ادارے ہیں، ہمارے لوگ ہیں. عوام کو اون کیجیے، عوام کو چھوٹ دیجیے، کوئی اس پہ بات نہیں کرتا ہوا نظر آئے. میرا لیڈر ہاں ہے، میرا لیڈر ہاں ہے. ٹھیک ہے، میں بھی یہی کر رہا ہوں. میرے لیڈر تو قائد اعظم محمد علی جناح ہے. میں تو مظلوم کے لیے آواز اٹھا رہا ہوں، اور مظلوم ان میں سے کوئی نہیں ہے علاوہ الطاف حسین صاحب کے. اب بات ہے کر رہا ہوں جب تک ہمت ہے، جب تک سافٹ ویئر نہیں اپڈیٹ ہو جاتا تب تک کرتا رہوں گا انشاءاللہ. لیکن میں کوئی ایسی چیز نہیں کر رہا کہ جس پہ مجھے کوئی ڈر خوف ہو کہ سافٹ ویئر اپڈیٹ یا یہ وہ، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. مجھے میری لمٹس بھی پتہ ہے، مجھے یہ بھی پتہ ہے کیا چیز نیگلیجنسی ہے، کس کی ہے، میں اس کے اوپر بات کرتا ہوں، پوائنٹ کرتا ہوں یہ غلط ہے، یہ صحیح ہے. لیکن ایک بندہ جس کے اوپر صرف اور صرف الزامات لگائے جا رہے ہیں، اس کو آپ دیکھتے ہیں کس طریقے سے نیگلیکٹ کیا ہوا ہے. پھر کہتے ہیں کہ الطاف حسین دہشت گرد. ابھی بھی لوگ کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں لیکن شرم نہیں آتی. لوگ بات تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے خود لاشیں اٹھائی ہیں. الطاف حسین دیکھ کے جا رہے تھے نا آپ کے لوگوں کی لاشیں، آپ لوگوں نے خود فون پہ سنا نا. میں تو یہ سنا تھا کہ جب الطاف حسین صاحب کی طبیعت خراب ہوا کرتی تھی تو کبھی بابر غوری الطاف حسین صاحب کی آواز نکالتے تھے، کبھی حیدرآباد رضوی صاحب ٹیلی فونک خطاب الطاف حسین صاحب کی آواز میں کر رہے ہوتے تھے یہاں پر. میں نے تو یہ سنا ہے، اب باقی آپ لوگ بتائیے گا آپ میں سے کس کس نے یہ بات سنی ہے. ٹھیک ہے، کمنٹ سیکشن میں. اللہ حافظ.